ایک بات یاد رکھے جس کی دعائیں قبول نہیں نہ ہوتی، دو چیزوں کو وہ اختیار کرے عبادات میں، پہلی جو چیز ہے وہ اپنے والدین کے لیے دعائیں کرے، والدین کے لیے دعائیں کرے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی۔ خوش نصیب ہے جو ہر روز اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتا ہے، بد نصیب ہے جو نہیں کرتا۔ دوسرا، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کا ایک نام ہے، اس کو انہوں پھڑ لو، چمڑ جاؤ جنہوں نے نا، وہ کیا ہے؟ یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام، سارے بولو یا، بس پڑھی جاؤ۔ اللہ جانتا ہے ہتھیلی پہ سرو جمانے والا وظیفہ ہے، جن بندوں کو وظیفوں کا شوق ہے نا، اپنے وظائف میں اس کو شامل کر لو۔ یا ذل جلالی والاکرام، سنے ابی داود کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے ساتھ چمٹ جاؤ، کس کے ساتھ؟ یا ذل جلالی والاکرام، یہ مطلب پلاکی ہے، میں اس ہستی نو پکارن دیا جتھے کوئی نہ ہے ہی نہیں، مایوسی ہے ہی نہیں، انکار ہے ہی نہیں، کمی ہے ہی نہیں، رش دا بھی مسئلہ نہیں تے کیش دا بھی مسئلہ نہیں، کوئی انکار نہیں ہے۔ تو کیا پڑھنا ہے؟ یا ذل جلالی والاکرام۔